اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ. امید ہے سب خیریت سے ہوں گے. آج انشاءاللہ عز و جل ہم بات کریں گے فینسی سوٹس کی. پہلے بھی اس کے دو والیوم لانچ کیے تھے, اللہ کا بڑا کرم ہے کہ بہت اچھا رسپانس ملا تھا. اور ایک عرض یہ بھی ہے, جو سیکنڈ والیوم لانچ کیا تھا اس میں کافی سارے کسٹمرز ایسے تھے جن کو مال نہیں ملا تھا, ان سے معذرت ہے. انشاءاللہ پریفرنس اس دفعہ یہی ہوگی کہ پہلے ان کو بھی دلوائیں. وجہ یہ تھی کہ سافٹ ویئر میں ایشو تھا, جس وجہ سے یہ ایشو کریٹ ہوا تھا کہ کافی سارے کسٹمرز ناراض بھی ہوئے کہ ہم نے بکنگ بھی کی ہوئی تھی اور ہمیں مال نہیں ملا. ابھی بھی یہی عرض کروں گا, اللہ کا بڑا کرم تھا کہ بہت اچھا رسپانس ملا تھا فینسی میں. ویڈیو کے شروع میں عرض کرتا چلوں, چار ڈیزائن ہوں گے اور چار کے چار ہی مختلف ہوں گے. کوالٹی فیبرک وہی ہے جو پہلے والی میں تھی, پھر سیکنڈ میں تھی, اب تھرڈ میں بھی وہی ہوگی. انشاءاللہ آپ کو پسند آئیں گے. ڈیزائننگ بھی اور فیبرک بہتر ہے, ہلکی کوالٹی نہیں ہے, لوگوں نے لائک کی ہے کیونکہ پرائس بھی مناسب تھی فیبرک کی, اس حساب سے ہم نے بھی ریٹ مناسب ہی رکھا ہے. یہ جو فرنٹ سائڈ آ جائے گی ساتھ اس کے سلیوز آ جائیں گے. فیبرک کی جو میئرمنٹ ہے وہ تقریباً 10.5 میٹر پر سوٹ ہے یہ والا. یہ جس کے پیچ لگ جائے گا, جو دامن پہ لگا لیں جیسے ہم مناسب سمجھتے ہیں, جو اس کی تصویر ہوگی اس کے یہ دامن پر ہی لگا ہوا ہے. جیسا کہ ہم نے فرسٹ والی میں بھی ایسے ہی کیا تھا, اس کی سلپ جو انر ہوتی ہے وہ اور ٹروزر بھی ساتھ ہی ہوگا. تو انشاءاللہ جتنے بھی ہم والیوم لانچ کریں گے اس کا بہت اچھا رسپانس ملا ہے ہمیں, کہ کسٹمر کہتا ہے ہمیں پریشانی نہیں ہوتی واحد لا کے پھر دوبارہ اس کو ڈھونڈنے کی, میچنگ نہیں ہوتی اور یہ سارا میچ ہی ہے. دوپٹے کی میئرمنٹ 2.5 میٹر ہے. میں پھر عرض کرتا چلوں, دوپٹے کی میئرمنٹ 2.5 میٹر ہے نہ کہ یارڈ, کیونکہ بازار سے اگر آپ لیں گے وہ 2.25 میٹر کا ملے گا روٹین جو چل رہی ہے. ہم نے یہ الحمدللہ 2.5 میٹر کا ہی بنوایا. یہ جس کی بیک سائڈ آ جائے گی, شرٹ کی لینتھ بھی پوری ہو گئی انشاءاللہ, آپ جو بھی جتنا بھی سائز ہوگا وہ بن جائے گا. اور یہ جس کی سلپ ہوگی, سلپ 2.25 میٹر پر ہے. فیبرک سلپ کا بھی بہترین ہے, جو روٹین وائز بازار میں ہوتی ہے یہ وہ فیبرک نہیں ہے. جو برانڈ تقریباً 10,000 سے اوپر والی کوالٹیز ہوتی ہیں اس کے ساتھ یہ سلپ لگی ہوتی ہے, کیونکہ یہ ایکسپینسو ہے. ایون کہ آپ کو بازار سے تقریباً 150 روپے کی مل جاتی ہے, اور یہ را فیبرک 150 سے بھی اوپر ہمیں ملا ہوا ہے. ہماری کوشش یہی تھی کہ اچھی سے اچھی کوالٹی ہی پرووائڈ کی جائے, کیونکہ یہ فینسی میں ہم فرسٹ ٹائم آئے ہیں. یہ جس کا ٹروزر ہو جائے گا, رشین گرپ کا ٹروزر ہے. رشین گرپ میں بھی کوالٹیز ہوتی ہیں الحمدللہ, یہ جو بہترین کوالٹی تھی ہم نے وہی لگائی ہے, اس سے اوپر ہمیں نہیں معلوم کہ کوئی ہے کوالٹی, تو اس لیے بہتر تھا کہ جو بہتر سے بہتر ہو وہی لگائی جائے. ٹروزر بھی 2.5 میٹر ہی ہے. اب تقریباً 2.5 میٹر کا ٹروزر ہے, 2.5 میٹر کا دوپٹہ, 5 میٹر یہ بن گیا, تقریباً 3.25 میٹر کی شرٹ بن جاتی ہے. تو یہ بن جائے گا 8.25 میٹر اور 2.25 میٹر کی سلپ ہے اس کے ساتھ. اس طرح یہ ایک جو سوٹ ہے وہ تقریباً 10.5 میٹر, مطلب یہ کہ 10.5 میٹر کا آلموسٹ ایک سوٹ بنتا ہے. پرائس انتہائی مناسب ہوگی, یہ تقریباً آپ کو 200 روپے میٹر میں بنے گا. 10.5 میٹر ہے, 200 روپے کے حساب سے 2100 روپے کا بنے گا. تو یہ ہم نے 2100 ہی پرائس اس دفعہ بھی رکھی ہے. یہ جس کا دوپٹہ آ جائے گا, دوپٹے کے اوپر کام بھی آپ دیکھ لیں, اور دوپٹے کی میئرمنٹ وہی ہوگی جو آپ کو بتائی گئی ہے, 2.5 میٹر. اس والیوم میں ٹوٹل 4 ڈیزائن ہوں گے. سوری, دوپٹے سے پہلے شرٹ کی بیک سائڈ دکھانی چاہیے تھی, اب دکھا دیتا ہوں. یہ جس کی بیک سائڈ آ جائے گی, فیبرک بہترین ہے, سونی درزی فیبرک ہوتا ہے. ایون کہ میں نے پہلے بھی عرض کی تھی, کچھ کسٹمرز ایسے ہیں جن کو یہ پیور ہی فیل ہو گیا, لیکن یہ پیور نہیں ہے. پیور تو تقریباً اس ٹائم میرے خیال سے 400-450 روپے کم ہو گئے, کیا اس کا ریٹ. یہ جس کی سلپ آ جائے گی, سلپ وہی 2.25 میٹر پر ہوگی, ساتھ ہی ڈائی کروائی تھی تاکہ آپ کو ایشو نہ آئے. یہ جسٹ اور جسٹ ریڈی ٹو سٹچ ہے. یہ جس کا ٹروزر آ جائے گا, ٹروزر کی میئرمنٹ بھی 2.5 میٹر ہوگی. ایک سوٹ کی پرائس 2100 ہے. چار سوٹ کا یہ والیوم ہوگا, 8400 روپے میں بنے گا. 300 آلموسٹ کوریئر چارجز آ جائیں گے. یہ ایک والیوم بن جائے گا 8700 روپے میں.
जिनको पहले पार्सल नहीं मिल सके उनसे अगेन माजरत है। सॉफ्टवेयर में कुछ इशू था जिस वजह से उनको नहीं भिजवा सके। इंशाल्लाह इस दफा प्रेफरेंस उन्हीं को देंगे जिनको लास्ट टाइम पार्सल नहीं मिला था। फिर भी जो भी कस्टमर की डिमांड है वो अपना ऑर्डर डायरेक्ट वेबसाइट पर प्लेस करवाएं। वेबसाइट है www.binnisar.com। ये जिसका पैच आ जाएगा तकरीबन 6 पीस का ये सूट है। जो ब्राउन कलर का सूट है उसके साथ पैच नहीं है, बाकी तीनों सूटों के साथ पैच भी साथ ही है। ये जिसकी वेबसाइट आ जाएगी। ये इसका दुपट्टा आ जाएगा। दुपट्टे के मेजरमेंट जैसा कि पहले बताइए आपको 2.5 मीटर होगी ऑलमोस्ट। ये इसकी स्लिप आ जाएगी वही अंदाज 2.25 मीटर की होगी। और ये इसका ट्रोज़र आ जाएगा। जो कस्टमर लाहौर वाली ब्रांच या फैसलाबाद वाली शॉप से बाय करेंगे उनको कोरियर चार्जेस बियर नहीं करने पड़ेंगे। लाहौर वाली जो शॉप है उसका एड्रेस है आजम क्लाथ मार्केट यूके सेंटर नज़द चूना मंडी कॉलेज रोड के ऊपर ही ये शॉप है। शॉप नंबर है 158 158 G। G से मुराद है ग्राउंड फ्लोर, बेसमेंट में नहीं है, ग्राउंड फ्लोर पर है, बिल्कुल मेन के ऊपर है शॉप। लाहौर का जो कॉन्टेक्ट नंबर है वो है 03001151181। फैसलाबाद में भी अगर आप तशरीफ लाएंगे फैसलाबाद वाली ब्रांच में तो इधर भी आपको कोरियर चार्जेस बियर नहीं करने पड़ेंगे। जिसको भी कोई इशू आए तो हमारी जो वेबसाइट है उसके ऊपर भी एड्रेस लिखा हुआ है, आप उधर से भी देख सकते हैं। या जो हमारा एक ऑफिशियल व्हाट्सएप नंबर है 03001156926300 उस पर रब्ता कर सकते हैं, उससे भी आप इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। लाहौर वाली शॉप इतवार वाले दिन ऑफ होगी और जो फैसलाबाद वाली शॉप है वो जो जुमातुल मुबारक को ऑफ होगी। ये इसका दुपट्टा आ जाएगा, ये इसकी स्लिप आ जाएगी और ये इसका ट्राउजर आ जाएगा। लास्ट पर फिर यही अर्ज करूंगा 4 सूट का वॉल्यूम होगा। 1 सूट की प्राइस 2100 होगी। 4 सूट बन जाएंगे 8400 रुपये में, 300 कोरियर चार्जेस आएंगे। ये एक वॉल्यूम बन जाएगा 8700 रुपये में। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।